بسم الله الرحمن الرحيم. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ڈیئر ویورس، آپ کے فیورٹ روحانی چینل شعور انفو سے میں ہوں پروفیسر شبیر احمد. ہمارا آج کا ٹاپک ہے گھر، مکان، دکان، دفتر، ملازمت یا کسی بھی چیز میں خیر و برکت کے لیے بہترین عمل. اللہ تعالیٰ ہر بھائی بہن کو خیر و عافیت کے ساتھ بیش بہا برکات سے نوازے. اگر آپ نے کوئی نیا گھر لیا ہے اور اس میں خیر و برکت چاہتے ہیں، یا آپ نے کوئی نیا کام کاروبار شروع کیا ہے اور آپ اس کاروبار کی ترقی اور برکات سمیٹنا چاہتے ہیں، یا اسی طریقے سے آپ نے اگر کوئی نئی جاب شروع کی ہے اور چاہتے ہیں کہ اس میں اللہ تعالیٰ آپ کو ترقی اور برکات سے نوازے اور آپ کا کام دن دگنی رات چگنی ترقی کرے، یا آپ کسی بھی مقصد کے لیے، کامیابی کے لیے، خیر و برکت کے لیے، اگر ترقی کے لیے چاہتے ہیں تو بھی یہ عمل کر سکتے ہیں. عمل یہ ہے کہ آپ کسی بھی اسلامی مہینے کے آخری جمعہ والے دن بعد از نماز جمعہ سورہ بنی اسرائیل کی یہ آیت اور یہ الفاظ جو کہ آپ کی سکرین پر آ رہے ہیں، آپ یہ عظیمت اسی طرح کسی وائٹ پیپر کے اوپر لکھیں اور لکھنے کے بعد اس کو اس جگہ پر آویزاں کر دیں جہاں پر آپ خیر و برکت چاہتے ہیں. گھر میں خیر و برکت چاہتے ہیں تو اپنے گھر کے اندر لگا دیجئے، مکان میں چاہتے ہیں، دکان میں چاہتے ہیں، کاروبار میں، ملازمت میں چاہتے ہیں، غرض جس مقصد میں بھی، جہاں پر بھی آپ کو خیر و برکت مطلوب ہے، آپ یہ عظیمت لکھ کر وہاں لگا دیں، اللہ تعالیٰ آپ کو خیر و برکت سے نوازے گا. میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہر بھائی بہن کو دکھ درد تکلیف سے محفوظ رکھے، خیر و برکت عطا فرمائے. اجازت چاہیں گے، پھر ملیں گے کسی نئے ٹاپک کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.